کوٹا کے نئی علاقہ پشتون آباد میں عبدالولی چوک پر قیام رحمانیہ مسجد میں دھماکے کے نتیجے میں کم از کم 12 زخمی اور 2 جاں بحق۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دھماکہ پشتون آباد کی رحمانیہ مسجد میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے دوران ہوا۔ دھماکے کے بعد کئی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مسجد کے اندرونی حصے کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ رضوان، بیورو چیف 22 نیوز، کوئٹہ۔